پس سنی ضلع انتظامیہ بامسر اور ازمازمن کے زہر اتمام گوادر کے ساحل کنارے سینڈ آرٹ کا خوبصورت مقابلہ اسکول کے بچے بچیوں اور دوسرے آرٹسٹوں نے اپنے فن کا بہترین مظاہرہ کیا سینڈ آرٹ مقابلے میں پسنی گوادر اور گڈانی کے آرٹسٹوں نے بھی حصہ لیا ہے سینڈ آرٹ مقابلے میں 19 ٹیموں کے 80 آرٹسٹوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا آرٹسٹوں نے ریت کے ذرات سے مختلف موضوعات پر مبنی سینڈ آرٹ بنا کر لوگوں کو حیران کر دیا سابق نگران وزیر میر نوید کلمتی سماجی شخصیت میر ارشد کلمتی اور دیگر نے سینڈ آرٹس میں حصہ لینے والوں میں انعامات تقسیم کیے سینڈ آرٹ ایک نئی تکنیک ہے اظہار کا ایک نیا ذریعہ ہے جس کو فروغ دیا جا رہا ہے اور اس حوالے سے ہمارے علاقے پسنی کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس ہنر کا آغاز پسنی سے ہوا ہے اور پسنی سے متاثر ہو کر گوادر اور دیگر علاقے کے لوگوں نے نوجوانوں نے اس کی طرف توجہ دی ہے تو اس طرح کے مقابلوں سے جو ہمارے فنکار ہیں جن کو سامنے آنے کے مواقع بہت کم میسر آتے ہیں ان کو ایک بہتر اسٹیج ہوتا ہے مل پاتا ہے اپنے اظہار کے لیے اپنے فن کے مظاہرے کے لیے لیکن آج کی کمپٹیشن میں جو ٹیم ہیں وہ شامل ہیں وہ گوادر سے پسنی سے اور گڈانی سے انہوں نے حصہ لیا ہوا اور ان میں سے زیادہ تر بیشتر کا تعلق جو ہے وہ پسنی سے ہے جی پذیرائی مل رہے ہیں عوام کی طرف سے انشاءاللہ ایڈمنسٹریشن کی کوشش ہے کہ اس دفعہ اگر جو بھی لو پولز ہے اگلے دفعہ اس سے بھی اچھا ہو جائے تو تاکہ بلوچستان کی آرٹسٹ کو گوادر کی آرٹسٹ کو تھوڑا اسپیس ملے انسٹیٹیوشنلائز کی طرف ہم اس کو لے جائیں اور ان کا جو دار و مدار ہے آرٹسٹوں کا ان کا جو کام ہے وہ پروموٹ کریں اور گوادر کے کلچر بلوچستان کی ثقافت اور کلچر اس سے بھی ہم پروموٹ کریں آگے جا کے